اپنی زیارت کرنا مال کے ساتھ میں عزت بھی چلی جاتی ہے، اتنا آسان نہیں دوست محبت کرنا، اب وہ پیر سے ہو کسی سے بھی ہو، اتنا آسان نہیں یار محبت کرنا. اور شیر دیکھے کہنے لگے درخت سہارا کوئی تو ہو، کہنے لگے درخت سہارا کوئی تو ہو، وہ دھوم پڑ رہی ہے سایہ کوئی تو ہو، کچھ اس لیے بھی تم سے محبت ہے مجھ کو، میرا کوئی نہیں تمہارا